اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ موفن بھائی کا یوٹیوب چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز دیکھ رہے ہیں دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MKT501 مارکیٹنگ مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم سب سے پہلے اپنا کوئز کرتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے ٹپیکل سپلائی چین ممبر اس میں کمپیٹیٹر ہے کسٹمر ہے اور ریٹیلر ہے اور انٹرمیڈیریز ہے تو یہ جو کسٹمر ہے ریٹیلر ہے انٹرمیڈیریز ہیں یہ مطلب ایک چین سے تعلق رکھتے ہیں اور کمپیٹیٹر جو ہے وہ ڈفرینٹ چین سے تعلق رکھتا ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ پہ ہے جی فار وچ آف دی فالوئنگ پروڈکٹ انٹینسو ڈسٹریبیوشن چینل یو شیمپو ہے مشین ہے آٹوموبائل ہے اینڈ اپلائنسز ہے تو اس میں بھی فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا آئی تھنک کہ ٹھیک جواب آ جائے گا تو فرسٹ والا شیمپو جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا تھرڈ پہ ہے جی ڈور ٹو ڈور سیل از این ایگزامپل آف لیول 1 چینل ہے 0 لیول چینل ہے ملٹیپل لیول چینل ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو میں نے اس کا نن آف دی گیون آپشن لگایا مطلب لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا جواب آ جائے گا فورتھ نمبر پہ ہے دا سمپلسٹ لیول آف ڈسٹریبیوشن چینل دیٹ ڈائریکٹ کانٹریکٹ ود نو انٹرمیڈیریز انوالو از نون ایز دی فل ان دی بلینکس چینل 3 لیول ہے 2 لیول ہے 1 لیول ہے اور 0 لیول ہے جب کوئی انٹرمیڈیریز انوالو نہیں ہوتے تو وہ ہمارا 0 لیول چینل بن جاتا ہے تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا ففتھ نمبر پہ ہے وچ آف دی فالوئنگ اف دی فنکشن پرفارم بائی دا چینل ممبر اف میں نیگوشیٹنگ ود بائر ہے پروموشن ہے اور انفارمیشن گیدرنگ ہے اور لاسٹ میں آل آف دی گیون آپشن ہے تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی علی از اے سکسیزفل بزنس مین ہی پرووائڈ آفٹر اے فیل سروس ٹو دی کسٹمر وچ ٹائپ آف بزنس ہی از رننگ ہول سیلر بزنس ہے ریٹیلر بزنس ہے سروس بزنس ہے اور ٹرانسپورٹیشن بزنس ہے تو اس میں ہمارا جو ریٹیلر بزنس ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا مطلب سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے سیونتھ پہ ہے جی علی از اے سکسیزفل بزنس مین یہ آئی تھنک وہی کوشچن دوبارہ نہیں ہی ٹریڈ گڈز ان بلک کوانٹیٹیز وہ والا جو ہے اس میں جو ہے پرووائڈ سیل سروس آفٹر سیل سروس ہے اور اس میں جو ہے ہی از ٹریڈ گڈز بلک کوانٹیٹیز وچ آف دا فالوئنگ ٹائپ ہی از رننگ اس میں ہول سیلر ہے ریٹیلر ہے سروس بزنس ہے اور ٹرانسپورٹیشن بزنس ہے تو یہ ہول سیلر مطلب بہت زیادہ کوانٹیٹیز ڈیل کر رہا ہے تو یہ ہمارا ہول سیل کے اندر آتا ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا ایٹ نمبر پہ ہے میل آرڈر این ایگزامپل آف لیول 1 چینل 0 لیول چینل اور ملٹیپل لیول چینل ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو میں نے اس میں جو ہے تھرڈ سیکنڈ والا مطلب 0 لیول چینل لگایا تو آپ کائنڈلی اسے کنفرم کر لیجئے گا ایک بار نائنتھ نمبر پہ ہے وچ آف دا فالوئنگ انکلوڈ آل ایکٹیویٹیز انوالوڈ فلنگ پروڈکٹ اینڈ سروس ٹو دی ڈوز بائنگ فار فیلنگ فار بزنس یو اس میں ڈسکاؤنٹنگ ہے ریٹیلنگ ہے فرنچائزنگ ہے اور ہول سیلنگ ہے تو لاسٹ والا ہول سیلنگ جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا آخری کوشچن ہے جی فل ان دی بلینک وتھ دی یوزلی وائڈلی ریکگنائزڈ چینل وتھ دی رینج آف مڈل مین پاسنگ دا گڈس آن اینڈ یوزر اس میں فری فالو ہے اس میں انٹرنل مارکیٹنگ ہے ورٹیکل مارکیٹنگ ہے اور سنگل ٹرانزیکشن ہے تو اس میں جو ہے ہمارا فری فلو وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا مطلب فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا بالکل ٹھیک جواب ہے دوستو یہ تھا ہمارا کوئز MKT501 مارکیٹنگ مینجمنٹ کا امید ہے آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ کس چیپٹر سے مطلب کوئزز آ رہے ہیں کیونکہ ہوتے تو سب کے ڈفرینٹ ہی ہیں آپ موفن بھائی کا چینل دیکھتے رہیں اور موفن بھائی کی ویب سائٹ VUFFF.com وہ بھی ضرور وزٹ کریں میں نے وہاں پہ فائنل ٹرم کے حوالے سے سالوڈ ان سالوڈ دونوں پیپر اپلوڈ کر دی ہیں آپ لوگ وہ ڈاؤن لوڈ کیجیے اور انجوائے کیجیے تھینک یو ویری مچ دوستو اللہ حافظ